کہ روحانی علوم کی تقسیم تین باب پر مشتمل ہے ایک باب انفرادی زندگی کے اعمال و حرکات اور زندگی کی ساخت اور تخلیقی فارمولوں کے اوپر مشتمل ہے دوسرا باب نوئی تخلیقی فارمولوں پر مشتمل ہے اور تیسرا باب خالق کی مشیت سے متعلق ہے کہ خالق نے تخلیق کیوں کی اور اس تخلیق میں خالق کی کون سی مشیت کام کرتی ہے ہم یہ بھی بتا چکے ہیں کہ انسان یا کائنات میں موجود کوئی بھی نو یا کسی بھی نو کا کوئی فرد زندگی گزارنے کے لیے دو رخوں کا محتاج ہے ایک رخ کو ہم بیداری کا نام دیتے ہیں اور دوسرے رخ کا نام خواب دیا جاتا ہے بیداری اور خواب دونوں رخوں کا تذکرہ قرآن پاک میں لین اور نہار کے نام سے کیا گیا ہے قرآن پاک کو قرآن پاک کی نازات کا جب تجزیہ کیا جائے جیل میں یعنی تبکر کیا جائے جن میں للو نہار کا تذکرہ ہے تو یہ بات واضح طور پر سامنے آ جاتی ہے کہ آواز ایک ہے آواز میں رد و بدر ہوتا رہتا ہے یہی آواز جب رات کے پیٹرن میں داخل ہوتے ہیں تو خواب بن جاتے ہیں اور یہی آواز جن کے پیٹرن میں داخل ہوتے ہیں تو بیداری بن جاتے ہیں بیداری میں ٹائم انسپریس مارگو پر مسلط ہے اور خواب میں ہم ہاں ٹائم کی غذ سے آزاد ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہم رات کو دن میں داخل کر دیتے ہیں اور رات کو دن میں سے نکال لیتے ہیں اور یہ نہیں شعل ہے کہ ہم رات کو دن بھر سے ادھیڑ لیتے ہیں اور دن کو رات پر سے ادھیڑ لیتے ہیں مقصد یہ ہے کہ انسان جواب کے علاوہ کچھ نہیں ہے رات اور دن میں ردوبدل ہوتا رہتا ہے مقصد یہ ہے کہ انسان جو علاوہ کچھ نہیں ہے رات اور دن میں ردو بدل ہوتا رہتا ہے دن میں داخل ہوتا ہے تو آواز پابند ہو جاتے ہیں اور رات میں داخل ہوتا ہے تو آواز کے اوپر سے پابندی کی جاتی ہے. ہم جب یا غیر <coughs> کی دنیا کا تذکرہ کرتے ہیں تذکرہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جہاں موسا کو تو رات ادا کرنے کا تذکرہ فرمایا ہے وہاں ایشاد ہے ہم نے موسا سے تیس راتوں کا وعدہ کیا اور چالیس راتوں میں پورا کیا بہت طرح بات یہ ہے کہ موسا پر چالیس دن اور چالیس راتیں مقیم ہے ایسا نہیں ہوا کہ رات کو پر چلے جاتے ہوں اور دن کو نیچے آ جاتے ہوں منشا یہ ہے کہ موسا علیہ السلام چالیس دن اور چالیس راتوں میں رات کی آواز موسا السلام پر چالیس دن اور چالیس راتوں میں رات کی آواز خالی رہے اور نتیجے میں غیر کرتی تھی اسی طرح جب سیدنا حضور علیہ السلام کی کا ذکر آتا ہے تو وہاں بھی رات کا ٹکرا ہے پاک ہے وہ درخت جو دیکھ لیجیے اپنے بندے کو راتوں رات مسجد آرام سے مسجد آتا تھا مطلب وہی ہے کہ سیدنا حضور علیہ السلام اور کے اوپر راج کی دنیا کا انکشاف ہوا اور اللہ تعالیٰ نے اپنی پوربک بھروائی تو وہ بھی رات کی آواز کر آواز کی اس مختصر تشریح کے بعد اب مراقبے کا مخووم بیان کرتے ہیں مراقبہ ایک ایسے عمل کا نام ہے جس عمل میں حد تک ہو جاتی ہے کہ آدمی کی آواز ذمہ سے آپ کی زندگی کو منتقل ہو جاتی ہے یعنی کوئی انسان شعور سے لاشعور شعور داخل ہو جاتا ہے اگر سے اب تک جو کچھ ہونے والا ہے جو کچھ ہو چکا ہے وہ سب کا سب اس پر نقش ہے اللہ تعالیٰ نے جب کن فرمایا اللہ کے ذہن میں کائنات کا جو پروگرام جس طرح اللہ کے ذہن میں موجود تھا وہ لوگ محفوظ اور مظہر بن گیا کائنات میں ادب سے ابد تک جو کچھ ہو رہا یا ہو رہا ہے وہ سب دراصل اللہ محفوظ کے نقوش ہیں جو ایک رات سے ایک قانون کے تحت ہر آرٹ اور ہر لمحہ مظہر بن رہے ہیں لوہ محفوظ کہ جائی پروگرام کا نام ہے لوہے محفوظ سے جب یہ پروگرام نشر ہوتا ہے تو پہلے تندل میں یہ یکجائی پروگرام نو بار الگ الگ کر دیتا ہے اور پھر یہ پروگرام انسلائی طور پر مظہر بنتا رہتا ہے یہ بات پچھلے اسباب میں بتائی جا چکی ہے کہ جس طرح کسی بھی چیز کی کوئی نہ کوئی بنیاد ہوتی ہے ہونی چاہیے وہ مکان ہو میز ہو درخت ہو نباتات سے ہو تعلق رکھتا ہو حیوانات سے تعلق رکھتا ہو हर का कि ची किथे की बुनियाद आसो आवाज़ में सतेऔर महसूस बि कर सघे ग्राम में रूह तुख थी मुताबिक़ हर रुख को तक़सीम कया तरह इंसान रूह छह रुखो या ہے जनरेटर क़ाइमतो یہ دو دائروں کا نام تصوف کی اصطلاح میں سابطہ ہے دو جنوریٹوں کا نام کی اصطلاح میں ایان ہے مزید دو بنام نام کی اصطلاح میں جغلیہ ہے اگر ہم عدل سے ابد تک کے تمام واقعات اور اجتماعی پروگرام کو روحان آپ سے مشاہدہ کرنا چاہیں تو وہ پروگرام ہر آدمی کے ساتھ میں نقش ہے ساتھتا کو لوہے محفوظ بھی کہا جاتا ہے اگر ہم کسی ایک فرد واحد کی حیات کا مکمل پروگرام مطالعہ کرنا چاہیں تو ہم روحانی نہ سے اس کا مشاہدہ آیام میں کر سکتے ہیں آیام کو وہ انسانی بھی کہا جاتا ہے اگر فرد کے اپنے بارے میں زندگی کے متعلق زندگی سے مراد عالم محسوس ہے پیدا ہونے کے بعد اشر و نشر کی زندگی ہے کا مطالعہ کرنا چاہیں تو ہم روحانی آگ سے رویہ میں اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں رویہ کو روح ہماری بھی کہا جاتا ہے تمام اصول علوم کے بارے میں بھی یہ بات طے کہ جب ہم کسی علم کی کوہا تک پہنچنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں ایسی فکر اور سوچ کی ضرورت پیش آتی ہے جو گہرائی میں سفر کریں پہنچنا ناممکن ہے دنیا کا کوئی بھی علم ایسا نہیں ہے جس کی بنیاد میں تحقیق تجسس تلاش اور گہرائی موجود نہ ہو جیسے جیسے ہم کسی علم کے اندر تفقر کرتے ہیں کسی مناسبت سے اس علم سے اس علم میں ہمیں نئے نئے نقطے نظر آتے ہیں اور جب ہم ان نقاط پر اور زیادہ گہری نظر سے کرتے تو علم کی بے شمار شاخیں بن جاتی ہے اور یہ بے شمار شاخیں دراصل کسی علم کی اہمیت کو اور کسی علم کے مختلف ہونے کو ظاہر کرتی ہے کوئی بھی ہو فلسفہ ہو منطق ہو ان کلام ہو سب کی طرز مشکل جس علم کے بارے میں جتنا زیادہ لوگ تفکر کرنے والے موجود ہوتے ہیں یا کسی ایک علم کی ریسرچ میں جتنے زیادہ ماحول دماغ شامل ہو جاتے ہیں وہ علم اسی مناظر سے ترقی کرتا رہتا ہے اور نتیجے میں وہ ایک مبسوط علم بن جاتا ہے ایسا علم جس کی اپنی ایک حیثیت ہوتی ہے اور جس کے پیچھے اپنا ایک داویہ اپنا ایک نظریہ اپنا ایک فلسفہ اور اپنا ایک طرز عمل ہوتا ہے ہم جب موجودہ دور میں کو دیکھتے ہیں تو وہاں بھی یہی عمل کارسروا ہے ایک نے کسی ایک شعبے پر تفکر کیا اور تفکر کرتے کرتے مثبت نتیجے پر پہنچا اور مر گیا وہ نتیجہ رہنمائی تو کرتا تھا لیکن ابھی اس کی علم حیثیت قائم نہیں ہوتی دوسرے آدمی نے یا دوسرے علم نے یا دوسرے سائنسداں نے اس علم کو آگے بڑھایا اور نتیجے میں کچھ روشن پہلو اور نمایاں ہو گئے اس طرح سینکڑوں عالی دماغ اس ریسرچ میں اس تحقیق میں شریک ہوتے رہے اور علم کی ایک حیثیت قائم ہو گئی اس کی ایک تھیوری بن گئی پھر یہ آگے بڑھا اور اس میں مزید باہمت بذوق با دماغ شریک ہوئے اور اس تھیوری کو پریکٹیکل صورت دے دی گئی ایسا علم تشکیل پا گیا ہے اس سے کوئی عقل کا اندھا بھی انکار نہیں کر سکتے نتیجہ یہ مرتب ہوا کہ ہر نئے علم کو علم حیثیت عوام سے متعارف کرانے کے لیے اس علم کی مختلف طرزوں میں مختلف پیداؤں میں،, میں مثالوں سے اور نئی نئی تقریبات اور تشریحات سے تشریح کی جائے جیسے جیسے تشریحات دماغ کے عمر ہوتی ہیں یا ان تمثیلات تقریبات اور تشریحات سے شعور آشنا ہوتا ہے اسی مناظر سے شعور کے اندر سخت پیدا ہوتی ہے اور سنگ کے نتیجے میں شعور گہرائی میں سفر کرنے لگتا ہے خلال بابا اولیاء رحمت اللہ علیہ کے تمام شاگرد یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ شعور کی گہرائی کا دوسرا نام لاشور ہے یعنی کسی سالک کو جب شعور کی گہرائی میں داخل کر دیا جاتا ہے تو دراصل وہ لاشور کے دروازے پر جا کھڑا ہوتا ہے اسی طرح جب کوئی سالق رائے طریقت کا کوئی مسافر علم اللہ کا کوئی متناشی سفر کرتا رہتا ہے اور شعور کی گہرائی سے بدل کر لاشور کی گہرائی میں داخل ہوتا ہے وہ وغیرہ شور میں داخل ہو جاتا ہے شور ہی ایسا علم ہے کہ جہاں انسان کی اگر اللہ تعالیٰ کی تجلے کا عکس منتقل ہوتا ہے اور وہ جان لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے تخلیق کائنات میں اللہ تعالیٰ کی کون کون سی مسلحتیں اور رومو چھپے ہوئے ہیں حضور خلندر بابا نے ان میں روحانیت کو اس قدر آسان کر دیا ہے کہ اگر انسان کے اندر تفکر کی راہ موجود ہو تو اس علم کا سیکھنا اور تھیزری سے گزر کر پریکٹیکل میں داخل ہونا یعنی اللہ کو جان لینا پہچان لینا اللہ سے ہم کلام ہونا بہت آسان عمل ہو جاتا ہے حضور خلندر بابا فرماتے ہیں ان میں روحانیت در اصل تین وقت ہے